अस्सलामुअलैकुम। प्रोफेसर रियाज बलूच विद के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज हम ऐसे मौजू पे बात करेंगे जो मौजू हमारे मुल्क के सोशल मीडिया पे एक तरह से छाया हुआ है। उस मौजू से हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये सोशल मीडिया का कमाल है कि हर इशू को नॉन इशू बना सकते हैं और हर नॉन इशू को इशू बना सकते हैं। तो इस वक्त जो है जनाब, वो जो मौजू है जिसके बारे में हर मकतब फ़िक्र के लोग, ख़ास तौर पे नौजवान, बच्चे बच्चियाँ, मायूस जो यूथ है, सब उस मौजू को लेके तो अपने मुख्तलिफ़ कमेंट्स के ज़रिए इजहार कर रहे हैं। कहीं गुस्सा निकाल रहे हैं, कहीं खुश हो रहे हैं, कहीं मायूसी का इजहार कर रहे हैं, कहीं उम्मीद की किरण के तौर पर चीज़ों को पेश कर रहे हैं। और वो है मुकेश अंबानी फैमिली के अंदर है एक शादी। मुकेश अंबानी भारतीय राजस्थान के एक बिलियनर हैं। कहते हैं जी दुनिया में उसकी जो असासों की कीमत है, उसके नंबर जो है 10वां है। और उस फैमिली की जो शादी हो रही है उस पे जो है वो दुनिया भर के अमीर तरीन लोगों को मदऊ किया गया है। हॉलीवुड के तमाम अदाकारों और अदाकाराओं को मदऊ किया गया है। और जो है जो आर्ट और कल्चर से जो लोग हैं दुनिया के, उनको मदऊ किया गया है। कहते हैं जी एक जो डांसर है अमेरिका की, उसको उन्होंने 40 करोड़ डॉलर पे किया है 20 मिनट के जो है वो परफॉर्मेंस पे। और उसके अलावा जो है वो खाने और जेट और जहाज़ों पे जो अखराजात और मेहमानों को ठहराने के बिल गेट, और उसके अलावा जो दीगर जो आईटी के दुनिया के जो मुख्तलिफ चीफ़ एग्जेक्टिव्स हैं, बैंकिंग इंडस्ट्री के सरबराहान हैं, कारपोरेट सेक्टर के जो सरबराहान हैं, बहुत सारों को बुलाया उसने। दौलत का एक मुकम्मल नुमाइश है। और पता लग रहा है कि अमीरों की दुनिया क्या है और गरीबों की दुनिया क्या है। इस वक्त नौजवानों में मिले जुले जज्बात के साथ तबसरे हो रहे हैं। कोई कह रहा है कि जनाब जो है ना वो पाकिस्तान की जो जीडीपी से उनके असासे ज़्यादा हैं। कोई जो है ना किसी खातून को जो है वो उसकी ड्रेस के अंदर ऐसे जो है वो तज़हीक आमेज़ जो है ना वो तबसरे कर रहे हैं, जो कि हम लोगों के लिए ज़रा बहुत ही अफसोसनाक है। और कंपैरिजन के जो है ना मुख्तलिफ तौर तरीके जो है वो एडाप्ट किए जा रहे हैं। नौजवान जो है कहीं ये कह रहे हैं कि जी अगर हम ठीक होते, अगर हमारी सरकारें ठीक होती, अगर हमारे गवर्नेंस ठीक होता तो हम 10 मुकेश अंबानी जो है ना वो पैदा कर सकते थे। कोई कह रहा है कि अगर सिंध से तकसीम के वक्त अगर हिंदुस्तान जो है ना, यहाँ के कारोबारी जो तबका है हिंदुओं का, उनको अगर निकलने पे मजबूर नहीं करते तो 10 अंबानी बन जाते। कोई कुछ और कोई कुछ, मतलब इस तरह की चीज़ें जो है ना वो चल रही हैं। लेकिन सवाल ये है कि मुकेश अंबानी के अरबपति होने से हिंदुस्तान के गरीबों को क्या फ़ायदा हुआ है? कुछ भी नहीं। वो दौलत उसकी है और उस दौलत का जो वो नुमाइश है वो तो कोई काबिल रश्क बात नहीं है। वो ऐसी बात नहीं है जिस पे जो है वो खुश हुआ जाए। और
یہ سمجھنے کا موقع ہے کہ یہ دولت جو ہے وہ اس کو حاصل کیسے ہوا ہے. یہ جو ورلڈ آف اپرچونیٹیز کے حوالے سے جو ہے نا وہ مواقع ملے تو پھر وہ ہو گیا. کیا ہر ہندوستانی کو یہ موقع مل سکتا ہے؟ کیا ہر پاکستانی کو یہ موقع مل سکتا ہے؟ کیا ہر بنگلہ دیشی کو یہ موقع مل سکتا ہے؟ کسی سری لنکن کو موقع مل سکتا ہے؟ کسی نیپالی کو موقع مل سکتا ہے؟ کسی برمی کو موقع مل سکتا ہے؟ نہیں مل سکتا ہے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یہ جو دولت ہے اس کا اپنا ہے اور دولت مندوں کی دنیا اپنی ہے. یہ انڈیا تو دور کی بات ہے. ٹھیک ہے ٹیکس ویکس دیتا ہوگا ہندوستان کی حکومت کو ضرور دیتا ہوگا, کیوں نہیں دیتا ہوگا, لیکن سوال یہ ہے کہ اس سے ہندوستان کے غریبوں کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو کہنے کا میرا مقصد صرف یہ ہے کہ ہمیں زیادہ خوش فہمیوں, ہمیں زیادہ بھول بھلائیوں میں ہم ان کی جو دولت کی نمائش ہے اس سے ہمیں مرعوب نہیں ہونا چاہیے. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کسی نہ کسی طریقے سے براہ راست یا بالواسطہ غریبوں کو خون چوسا ہوگا اس نے, غریبوں کی محنت کا ایکسپلائٹ کیا ہوگا اس نے, غریبوں کے جو محنت ہے اس کے بلبوتے پہ اس نے یہ ساری عمارت کھڑی کی ہے, یہ ساری جو اپنا سرمایہ ہے اس کو کھڑا کیا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ دنیا بھر کے امیر اپنے کمیونٹی کے اس محفل میں کیسے بھاگے آئے اور اس کو جو ہے وہ مودی جی جو ہے وہ اپنے پھر سیاست کو چمکانے کے لیے اور ایک خاص مقصد کے لیے اس سارے کو استعمال کر رہا ہے, جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. وہ تو کہتا ہے ہندوستان کے سارے امیر آ کے ہندوستان میں شادیاں کریں تاکہ جو ہے وہ معاشی سرگرمی ہندوستان کے اندر بڑھے. تو بھائی ہندوستان میں اگر معاشی سرگرمی بڑھے گی بھی تو اس کا فائدہ تو امیروں کو ہوتا ہے. آج کیا ہندوستان میں سارے لوگ امیر ہو گئے؟ غربت کا خاتمہ ہوا ہے؟ آج بھی لوگ وہاں سڑکوں پہ سوتے ہیں, آج بھی لوگ وہاں پناہ گاہوں کی تلاش میں پھر رہے ہوتے ہیں, آج بھی لوگ وہاں پہ جو ہے وہ جو واش رومز کی کروڑوں میں کمی ہے, اسکولوں کی چھتیں اڑی ہوئی ہیں. ایک شائننگ انڈیا ہے اور ایک غریب انڈیا ہے, اور شائننگ انڈیا کے اندر تو ظاہر ہے چند ہزار چند لاکھ لوگ ہی ہو سکتے ہیں جو سارے ہندوستان کے وسائل کو جو ہے وہ اپنے قبضے میں لے کے اور ہندوستان کے جو غریب ہیں ان کا استحصال کر رہے ہیں. اور صرف یہ ہندوستان کی بات نہیں ہے, امریکہ کے اندر بھی 70 لاکھ لوگ جو ہے نا وہ شیلٹر لیس ہیں, چیریٹیز پہ چل رہے ہیں, کھانا بھی ان کو چیریٹیز سے مل رہا ہے, ان کی دوائیاں علاج وہاں نہیں ہو پا رہا ہے, وہ پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, نیپال, سری لنکا اور ترکی کے اندر جو ہے نا کہ تو اپنی سرجریاں کراتے ہیں اور پروسیجرز کرواتے ہیں. اور یہ سب جو ہے ایک معاشی نظام کے بدولت ہے جس کو ہم سرمایہ داری کہتے ہیں. سرمایہ داری کے اندر یہی کچھ ہونا ہے جو ہو رہا ہے, اس سے ہٹ کے کچھ بھی نہیں ہونا ہے. تو ہمیں بنیادی طور پہ چیزوں کو سمجھنے, دیکھنے, تجزیہ کرنے کا جو انداز ہے وہ بدلنا ہوگا, ورنہ ہم اسی طرح یا تو خوش فہمی میں رہیں گے یا مایوسی میں رہیں گے. اور امبانی جو ہے وہ ایک امیر ترین آدمی ہے اور وہ ایک غریب کے لیے صرف اتنا میٹر کرتا ہے کہ اس کو وہ دیکھیں اور حسرت بھری نگاہوں سے دیکھیں اور اپنے لیے ایک مزید تکلیف اور ایک دکھ میں اضافہ کرے, اور تو کچھ بھی نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں چیزوں کو سوچنے کا طریقہ کار جو ہے, دیکھنے کا طریقہ کار طبقاتی ہو, اور ہم جب ان چیزوں کو دیکھیں گے, طبقاتی بنیادوں کو چیزوں کو سوچیں گے, تو ہم خود کو منظم بھی کر سکتے ہیں, ہم خود کو باشعور بھی کر سکتے ہیں, ہم خود کو ایک سوچ اور ایک فکر کے ساتھ مسلح بھی کر سکتے ہیں سیاسی طور پہ اور نظریاتی طور پہ, اور ہم اپنی جو غریبوں کی جو عالمی جو ایک جدوجہد ہے اس کو منظم بھی کر سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا.
اگلے کسی دن کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. اب کے لیے اجازت. تھینک یو. اپنا خیال رکھیے گا. شکریہ.